لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وأصحابه وبارك وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم دلِ مارا كن مستقيم بحقه إياك نعبد وإياك نستعين يا إلهي میں توبہ کرتا ہوں میں توبہ کرتی ہوں اپنے تمام چھوٹے بڑے پچھلے گناہوں سے میری توبہ قبول فرما نیکیوں کی مجھے توفیق دے میں تمام گناہوں سے بچتا رہوں گا بچتی رہوں گی خاص کر جھوٹ بدی غیبت بد مذہب کی سنگت گانے بجانے کھیل تماشوں سے نامحرم کے سامنے بے پردہ آنے سے بچتی رہوں گی نماز روزہ وغیرہ ہر واجب کو سنتوں کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا شریعت کا پابند رہوں گا عورتیں کہیں شریعت کی پابند رہوں گی میں نے اپنا ہاتھ تمہارے واسطے سے پیران پیر پیر دستگیر حضور غوث اعظم بڑے پیر صاحب رضی اللہ تعالی عنہ کے مبارک ہاتھ میں دیا الہی مجھے غوث اعظم کے مریدوں میں غلاموں میں قبول فرما اور قیامت کے دن ان کی جماعت میں اٹھا دعا کریں مولا اس توبہ پر قائم رکھ آمین توبہ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما توبہ کی برکتوں سے مالا مال فرما آمین اس توبہ کی برکت سے بگڑی بنا دے آمین خیر کے دروازے کھول دے آمین نعمتوں کے دروازے کھول دے آمین ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما آمین ایمان پر جینا اسی پر خاتمہ آمین لا الہ الا اللہ